دو سوال ہیں کہ میری ہمشیرہ غریب ہے، میں اس کو زکوٰۃ دے سکتی ہوں یا نہیں؟ ہمشیرہ کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، بھائی کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. وہ لوگ زکوٰۃ نہیں لے سکتے جن سے آپ پیدا ہوئے ہیں اور جو آپ سے پیدا ہوئے ہیں. ایک لائن ہے نا، مثلا میرا دادا، میرا پردادا، میرا دادا، میرا والد، یہ ایک لائن چلی جا رہی ہے، اس لائن سے میں پیدا ہو رہا ہوں. پھر آگے میرا بیٹا، میرا پوتا، پڑ پوتا، اسی طرح سے ننیال میں بھی میری والدہ، میری نانی، نانا، ایسی یہ جو لائن چلی آ رہی ہے. زکوٰۃ جائز نہیں ہے. میرا نواسا آگے اس پہ نہیں ہوگی. لیکن جو سائڈ میں ہے، بازو میں ہے، جانب میں ہے، بھائی، بہن، کزن، ان تمام رشتہ داروں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے.